बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिका या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा कराम, हम मीज़ान उस्सर्फ़ व मुनशिर पढ़ रहे थे और हमने सलासी मज़ीद फ़ी के 12 बाब मुकम्मल कर लिए। तो आज हम रुबाई मुजर्रद के बाब की तरफ बढ़ते हैं कि रुबाई मुजर्रद के बाब कितने हैं। पहले एक मरतबा रुबाई मुजर्रद की तारीफ़ को हम दोहरा लेते हैं। रुबाई मुजर्रद की तारीफ़ आसान है कि जिसमें 4 हरूफ़े असलियाँ हों, कोई ज़ैद ना हो। और इसका तराजू मैंने बताया था आपको कि फ़ा, ऐन, लाम, लाम, यानी इसमें 2 लाम असली होते हैं। एक लाम, दूसरा लाम भी क्या होता है, असली होता है। तो ये फ़ेलों में भी होता है, इसमों में भी हो सकता है, यानी कोई इसम भी रुबाई हो सकता है मुजर्रद और कोई फ़ेल भी रुबाई मुजर्रद हो सकता है। हम अभी अफ़आल को पढ़ रहे हैं, यानी अगर कोई फ़ेल रुबाई मुजर्रद होता है तो उसके कितने बाब होते हैं। तो बाब की तारीफ़ यहाँ पर भी वही है जो सलासी मज़ीद फ़ी में थी, यानी जो बाब होगा वही मस्दर भी होगा। अब यहाँ मज़े की बात यह है कि इस बाब का इस रुबाई मुजर्रद का सिर्फ़ एक ही बाब है। रुबाई मुजर्रद का सिर्फ़ एक ही बाब है, यहाँ दूसरा बाब, तीसरा या कोई और बाब नहीं है। यानी इसका कुल पूरी अरबी में एक ही बाब है रुबाई मुजर्रद का। तो यानी जब भी कोई फ़ेल रुबाई मुजर्रद होगा तो वो हमेशा इसी ही वज़न पर आएगा, इसी ही बाब पर आएगा, इसके अलावा और कोई इसका बाब नहीं है। तो आइए देखते हैं वो बाब कौन सा है। वो बाब है फ़अलालतुन। यही वज़न है, यही मस्दर है, यही बाब है। फ़ा, ऐन, लाम, लाम और आखिर में गोल ता है जिसके ऊपर 2 पेशे हैं, ये मस्दर में लगती है फ़अलालतुन। अब इसके ऊपर हम एक लफ्ज़ लेके आते हैं, वो लफ्ज़ जिसमें 4 हरूफ असली हों। ठीक है जी। तो वो हमारे पास एक लफ्ज़ है दाल, हा, रा, जीम, ता 2 पेश तुन, दह राजा तुन, दह राजातुन। तो यहाँ दाल, हा, रा, जीम चारों असली हैं। अब यहाँ ये नहीं आपने करना कि जी हमारे पास सलासी के 3 हरूफ हैं और हम उनसे रुबाई बना रहे हैं, बल्कि रुबाई ख़ुद एक मुस्तकिल एक किस्म है, एक चीज़ है। ये सलासी से नहीं बनता, बल्कि इसके ख़ुद अपने अल्फाज होते हैं जो आपको गाए बगाए जिनसे मुंजिद में जाके वास्ता पड़ेगा आपका। तो हम अभी क्योंकि सही को पढ़ रहे हैं और सही की यानी जो हफ़ तक़साम में कलमा सही होता है, यानी जिसमें कोई हरफ़ इल्लत, कोई हमज़ा, कोई 2 एक जैसे हरूफ ना हो, तो उस वक्त उसको हम पढ़ रहे हैं। तो उसका ये एक ही बाब है और वो है फ़अलालतुन, दह राजा तुन। इसका माना मुंजिद में आप जाके दे सकते हैं लुढ़काना, यानी किसी चीज़ को लुढ़काना जो उर्दू में हम कहते हैं उसको दह राजा तुन अरबी में कहते हैं। ये हमारे पास मस्दर आ गया, यानी मस्दर में फ़ा, ऐन, 2 लाम और एक गोल ता है। तो अब हम इसकी माजी कैसे बनाएंगे, बहुत आसान है, ये गोल ता ख़त्म कर देंगे। अब इसकी माजी के अंदर दाह राजा, इसकी माजी आएगी दाह राजा, यानी वज़न आएगा फ़अलाला, फ़अलाला, यानी फ़ा, ऐन, लाम, लाम, दह राजा, यानी यहाँ पे ता ख़त्म हो गई। अब यही हमारी माजी बन गई। अब इसका मुज़ारे कैसे बनेगा। इसका मुज़ारे बनाने का आसान सा तरीका है कि हम इसके अंदर या पेश यू लगाएंगे और योदाह रे जो, हम इसकी माजी मुज़ारे जो बनाएंगे वो बनाएंगे योदाह रे जो, यानी हम या पे पेश लगाएंगे और यानी मुज़ारे की जो या है, और फिर यही दाह रेजो, यो फ़ा ले लो, आखिरी से पहले वाले हर्फ पे ज़ेर है और शुरू में पेश है, यो दाह रेजो। ये खसूसी तौर पे एराब पे तवज्जो दिया करें। जब मैं आपको एराब बताता हूँ तो ये आपकी गलती अक्सर और बेशतर बाबों में एराब की होती है। तो एराब को आप तवज्जो से समझा करें कि मुज़ारे मालूम का इसका एराब किस बाब का किस तरह से आता है। ये चेंजिंगें होती हैं, तब्दीलियाँ होती हैं, तो इसी से आप गलती कर जाते हैं। कहीं यदाहरे जो पढ़ देंगे, यानी यहाँ पे ज़बर पढ़ देंगे कि जी फ़ेल मुज़ारे मालूम है और मुज़ारे मालूम में या पर ज़बर आती है।
تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے دحرج یدحرج، پھر آگے آ گیا مصدر دحرجتن، مصدر میں جب بھی لکھنا ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا منصوب لکھنا ہے، اس کے بعد فا ہو وا اپنے پاس سے لگائیں گے، اور اس میں فاعل بنانے کا طریقہ وہی ہے جو ہمارے پاس موجود تھا کہ مضارع کے حرف مضارع کو ہٹا لیں گے اور اس کی جگہ میم پیش منہ لگا دیں گے تو ہو جائے گا مدحرجن، مدحرجن، دحرج یدحرج دحرجتن فاہو و مدحرجن، یعنی یہی ہمارے پاس میں فاعل آ گیا۔ اب ہم اس کی ماضی مجہول بناتے ہیں۔ ماضی مجہول بنانے کا ہمارے پاس آسان سا طریقہ موجود ہے جو ہم پہلے سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں کہ پہلے حرف کو پیش اور آخری سے پہلے والے کو زیر، ٹھیک ہے جی، تو ہم نے دحریجا ہو گیا، دحریجا، اس کے بعد فعل مضارع مجہول میں پہلے حرف پہ پیش آتی ہے، یہاں پہلے سے موجود ہے، اور آخری سے پہلے والے حرف کو آپ نے زبر دے دینی ہے تو کیا ہو جائے گا یدحرجو، یہ ہو گیا مضارع مجہول۔ جیسے ہم نے پیچھے طریقہ پڑھا ویسے ہی ہے، صرف باب مختلف ہے، یہاں کچھ چیزیں مختلف ہیں، باقی تقریباً طریقہ کار وہی جو میں نے سمجھایا تھا۔ پھر وہی مصدر آ گیا دحرجتن، یہ جو میں ڈیش لگاتا ہوں تو یہ مصدر کی لیے لگاتا ہوں کیونکہ مصدر لکھا ہوا ہے، اس لیے مجھے دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ دحرجتن فذاکا، یہ اس میں مفعول سے پہلے ہم اپنے پاس سے لگاتے ہیں، شروع سے لگاتے چلے آ رہے ہیں۔ اس میں مفعول کیسے بنے گا؟ وہی جو اس میں فاعل آپ نے بنانا ہے اسی کی آخری سے پہلے والی حرکت کو زیر کو زبر میں تبدیل کر دینا ہے، مدحرجن، تو یہ ہو جائے گا آپ کا اسم مفعول۔ تو یہاں دیکھیں آپ کے پاس آسان طریقے سے وہی جو پچھلا طریقہ ہے اسی طریقے سے میں نے ایک نئی باب جو ہے بنایا ہے، فعللتن دحرج یدحرج دحرجتن فهو مدحرج، دحرج یدحرج دحرجتن فذاک مدحرج، فعلل یفعلل فعللتن فهو مفعل، فعلل یفعلل فعللتن فذاک مفعلل، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ میں نے وزن بھی پڑھ دیا ہے۔ اب آپ کو لم کا پتہ ہے، لم اسی پر لگائیں گے، لم یدحرج، آخر کو جزم، لم یدحرج اسی پہ جزم، اور پھر لا یدحرجو، کیونکہ لا کوئی تبدیلی نہیں کرتا، لا نفی کا، یہی بس سیم، صرف شروع میں لا لگا دیں، لا یدحرجو۔ پھر لن آپ کو پتہ ہے آخر کو زبر دیتا ہے، لن یدحرجا، لن یدحرجا، پڑھنا لئی ہے، لکھنا لن ہے، یعنی اور پڑھنا لئی ہے، نون کو یا میں ادغام کر کے پڑھنا ہے۔ تو یہ آپ کو پہلے سے بار بار پڑھتے چلے آ رہے ہیں۔ اب اس کے بعد آتا ہے امر، امر آپ کو پتہ ہے مضارع سے بنتا ہے، معلوم کے سیغے، حاضر کے سیغے حاضر کے، اور مجہول کے سیغے مجہول سے۔ اب حاضر کا جو سیغہ ہے تدحرجو، تدحرجو، اس سے آپ بنائیں گے تو تا کو حذف کر دیں، پہلا حرف شروع سے متحرک ہے تو ہمیں حمزہ لانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو یہ بن جائے گا اس کا امر دحرج، اس کا امر بن جائے گا دحرج، آخر کو مضارع کے ہمیشہ جزم ہوتی ہے، دحرج۔ مجہول کیا آئے گا؟ لتدحرج، لیدحرج، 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 لیدحرج۔ کہیں یہاں پہ طلباء غلطی کرتے ہیں، معلوم کے اندر پڑھ دیتے ہیں لیدحرج، یہاں پہ زبر پڑھتے ہیں۔ اس کے جو باب ہے نا فعللتن، اس کے دونوں معلوم اور مجہول دونوں پر شروع میں پیش ہے، لیدحرج، لیدحرج۔ اسی طرح نہیں، لا تدحرج، لا تدحرج، لا یدحرج، لا یدحرج۔ تو یہ آپ کی اس طریقے سے پوری صرف صغیر جو ہے آپ کے سامنے آ جائے گی۔ کچھ لفظ میں آپ کو منجد سے نکال کے دے رہا ہوں، باقی لفظ آپ آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آتے جائیں گے تو آپ خود حل کرتے جائیں گے۔ کچھ لفظ میں نے نکالے ہیں، آپ اس کو بطور مشق جو ہے وہ لکھیں، آپ حل کریں۔ میں آپ کے سامنے یہاں لکھ رہا ہوں، آپ نے ان کو حل کر لینا ہے۔ بعثرۃ لفظ ہے، بعثرۃ، یہ لفظ اس سے آپ نے پوری صرف صغیر بنانی ہے، بعثرۃ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایک اور لفظ ہے غشمرۃ، غش، یہ لکھ رہا ہوں، غشمرۃ، غشمرۃ، ٹھیک ہے جی۔ میں اس کو اپنے انداز میں لکھ رہا ہوں، یا الغشمرۃ، البعثرۃ، دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں، یہ میں شروع میں بتا چکا ہوں۔ تو آپ نے ان دو لفظوں سے بھی اس طرح کی صرف صغیر بنانی ہے۔ اچھے طریقے سے آپ اس کو سمجھیں، اور سمجھنے کے بعد آپ اس کو ان جو دو لفظ میں نے دیے ہیں ان پہ بھی چڑھائیں، منجد میں جا کے ان کا ترجمہ بھی دیکھیں۔ اب منجد میں ان کو جب بھی آپ نے تلاش کرنا ہے تو اس کے تلاش کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ پہلے آپ جب 3 حروف کو دیکھیں گے تو نیچے جائیں گے تو آپ کو یہ چاروں حروف بھی والا لفظ بھی مل جائے گا، کیونکہ منجد کے سر پہ ٹاپ پہ آپ کو میں نے بتایا تھا
3 حرف ہی ملتے ہیں، تو رباعی تو آپ کو اوپر نہیں ملنے والا، تو آپ نے نیچے جا کے اسی میں جا کے دیکھ لینا ہے، تو آپ کو 3 حروف اور چوتھا حرف آپ کو وہاں لکھا ہوا مل جائے گا، اس کے مطابق ترجمہ بھی آگے لکھا ہوا مل جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر استقامت عطا فرمائے اور صحیح طور پہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمدللہ رب العالمین۔